Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. Amma ba'du fa'a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammadin wa barik wa sallim wa salli alayhi. As-salatu was-salamu alayka ya sayyidi ya rasulallah wa ala alika wa sahabika ya sayyidi ya habiballah. As-salatu was-salamu alayka ya sayyidi ya nabiyallah wa ala alika wa sahabika ya sayyidi ya habiballah. As-salatu was-salamu alayka ya sayyidi ya shafi'a al-muslimin wa ala alika wa sahabika ya sayyidi ya rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala irshad farmata hai, innal ladhina qalu rabbuna Allah, beshak jinhone kaha hamara rab Allah hai, summa istaqamu phir us par dat gaye, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, to na un par koi khauf hai aur na hi wo ghamgin honge. Allah subhanahu wa ta'ala ke bande jo use rab maan lete hain, jo uske maabood hone ka iqrar kar lete hain aur jo uske saath apna taalluq qaim kar lete hain, unki zindagiyon mein phir ye cheeze nazar nahi aati, unhe khauf nahi hota, unhe gham bhi nahi hota कि ना उन्हें कोई डरा सकता है और ना उन्हें कोई धमका सकता है और ना ही उन्हें किसी चीज का अंदेशा होता है, क्योंकि जिस रब को वो मान रहे होते हैं उनका ये अकीदा होता है कि वो कल का भी मालिक है, वो आज का भी मालिक है और वो आइंदा आने वाले जमाने का भी मालिक है, बचपन का भी वो मालिक है, जवानी का भी वो मालिक है, बुढ़ापे का भी वो मालिक है, दिन का भी वो मालिक है, रात का भी वो मालिक है, खुशी का भी वो मालिक है और गमी का भी वो मालिक है, इसलिए उनकी जिंदगियां जो हैं उनमें ना खौफ होता है और ना उनमें गम होता है। अब ये कि खौफ नहीं होता, हालांकि वही सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाले होते हैं और उन्हीं के दिलों में सबसे ज्यादा खौफ अल्लाह का होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अना अतकाकुम, कि मैं तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला हूं। औ कमा काला अलैहि सलातु वस्सलाम, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा, कि जो अल्लाह को जानने वाले हैं वही अल्लाह से डरने वाले हैं। और फिर ये कहा जाता है कि उन्हें खौफ नहीं है, उन्हें गम नहीं है, तो इसका माना क्या है? साफ जाहिर है कि अल्लाह सुबहानहु व तआला खुद इरशाद फरमाता है, वला यख्शौना अहदन इल्लल्लाह, वो किसी से नहीं डरते मगर अल्लाह से डरने वाले होते हैं।
اللہ کا خوف ان کے دلوں میں ہوتا ہے، اللہ کا جلال ان کے سامنے ہوتا ہے، اللہ کی عظمت ان کے دلوں میں ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شدید العقاب ہونا ان کے سامنے ہوتا ہے، اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ کا اعلان ان کے سامنے ہوتا ہے کہ تمہارے رب کی پکڑ بہت ہی سخت ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ان کے پیش نظر ہوتی ہیں، لیکن اگر انہیں خوف نہیں ہوتا تو انہیں دنیا کا خوف نہیں ہوتا۔ جب اللہ نے خود یہ ارشاد فرما دیا وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا کہ وہ کسی سے بھی نہیں ڈرتے، کوئی انہیں ڈرا نہیں سکتا، کوئی انہیں دھمکا نہیں سکتا، کسی چیز کا نقصان ان کے قدم ہلا نہیں سکتا، کسی چیز کا غم انہیں ہوتا ہی نہیں ہے۔ ان کے پیش نظر ایک ہی چیز ہوتی ہے کہ میرا رب راضی رہے، میرا مولا مجھ سے خوش رہے، اور مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جگہ ملی رہے۔ یہ ان کی زندگی ہوتی ہے۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ اور پھر استقامت یہ نہیں ہوتی کہ انسان ایک ہفتے تو بڑا جو ہے وہ دیندار رہے اور دوسرے ہفتے اس سے فرض بھی چھوٹے ہوئے ہوں، ایک وقت میں تو تسبیح جو ہے اس کے ہاتھوں سے، اس کا ہاتھ کسی وقت تسبیح سے خالی نہ ہو اور دوسرے وقت اسے کسی قسم کا اللہ کا نام لینا نصیب ہی نہ ہو۔ استقامت کا معنی یہ ہے کہ وہ سیدھا رہے اس راستے پر اور اس پر وہ چلتا ہی رہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ایک مثال بیان فرماتا ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَدَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثَا، کہ اس عورت کی طرح نہ ہو جاؤ جو سوت کاٹتی ہے، جو سوت بناتی ہے اور جو چرخا چلاتی ہے اور پھر وہ دھاگا بنا لیتی ہے اور پھر پورا ایک اعلیٰ قسم کا ایک پروڈکٹ، ایک چیز تیار ہو جاتی ہے۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَدَتْ غَزْلَهَا مِن بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثَا، کہ اس عورت کی طرح نہ ہو جاؤ جو سوت کاٹنے کے بعد جب وہ پروڈکٹ اور وہ چیز تیار ہو گئی ہے اور اس کے بعد اس نے اپنے ہاتھوں سے اسے تار تار کر دیا ہے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے، اور اس نے اس کو بالکل جو ہے تو وہ ختم کر دیا ہے۔ کیوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ فرما رہا ہے، ہمیں سمجھا رہا ہے کہ اے بندے، اگر دین کے راستے پر تو چل رہا ہے تو چلتا ہی رہے، اگر تو کوئی دینی کام کر رہا ہے تو کرتا ہی رہے، اگر تو قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو کرتا ہی رہے، اگر تو نماز ادا کرتا ہے تو کرتا ہی رہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرتا چلا جا، جتنی کوشش ہو سکتی ہے کر، جتنی محنت ہو سکتی ہے کر، جتنا تو وقت دے سکتا ہے دے، اور اپنے آپ کو آگے آگے بڑھاتا چلا جا، اپنے قدم روک نہ لے، اپنے آپ کو کسی وقت بھی ٹھہرا نہ لے، بلکہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہر دن تیرا پہلے سے بہتر ہی بہتر ہوتا جائے، اللہ کے ساتھ جو تیرا تعلق ہے اس میں مضبوطی سے مضبوطی آتی چلا جائے، اور تیرے اوپر اللہ کا رنگ چڑھتے ایسا رنگ ہو جائے کہ اللہ سبحانہ و تعالی جب فرماتا ہے صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغا، اللہ کا ایک رنگ ہے اور اللہ کے رنگ سے کسی اور کا رنگ خوبصورت نہیں ہے، اللہ کے رنگ سے کسی اور کا رنگ بہتر ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں کیسے رویے اپنائیں، کس طریقے سے ہم اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو بڑھائیں، کس طریقے سے ہم اس راستے پر چلیں۔
اور کیسے ہم آگے سے آگے بڑھتے چلے جائیں. ایک شخص کاروبار کرتا ہے اور وہ ایک سال تک وہ ایک منافع پر ان 1% ہی از سیلنگ ہز پروڈکٹس. نیکسٹ ایئر اف ہی انکریزز ہز پروفٹ نو بڈی ول سے ٹو ہم کہ وائی ڈیڈ یو انکریز پرائز اینڈ دیٹ از ہز رائٹ. اینڈ دا ہیئر وین وی کم ٹو ورڈز اللہ سبحانہ و تعالی وی ہیو سرٹن مینٹالٹی کہ اف وی آفر صلاح دیٹس انف, اف وی پے چیریٹی دیٹ از انف, اف وی فاسٹ دیٹ از انف. ویئر از دا لو آف اللہ سبحانہ و تعالی؟ آل دیز آر دا ڈیوٹیز, آل دیز آر ابلیگیشنز. یہ تو ساری کی ساری اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے ہمارے اوپر یہ فرائض ہیں, ہمارے اوپر یہ اللہ کی طرف کے سے حکم ہے کہ ہم ان کو بجا لائیں. لیکن اللہ کی محبت کیا ہے, اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق کیا ہے؟ اسی لیے وہ یہ فرماتا ہے کہ اپنے تعلق میں مضبوطی پیدا کرو. ایک نماز اگر تم پڑھ رہے ہو اسے اچھے سے اچھے طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کرو. اگر تم اللہ کے راستے میں مال دے رہے ہو تو اچھے اچھے طریقے سے یہ بھی دیکھو کہ کیسے دے رہا ہوں, یہ بھی دیکھو کہ کیسے خرچ ہو رہا ہے, یہ بھی دیکھو کہ کہاں جا رہا ہے. یہ ساری کی ساری تمہاری ذمہ داریاں ہیں اور تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ تم جو قدم اٹھا رہے ہو اس کے آگے نتائج کیا ہیں اور کیسے اسے استعمال بھی کیا جا رہا ہے اور اس کے فوائد بھی کیا ہیں. اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ دین کے معاملات میں انسان اتنا سست ہوتا ہے کہ ارادہ کرتا ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں خیر و قائد التوفیق, دو لفظ ہیں, ایک ہے خذلان اور ایک ہے توفیق. بہت دفعہ ہم یہ سنتے رہتے ہیں اے اللہ مجھے توفیق عطا فرما. یہ توفیق یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اسے یہ وسائل عطا فرمائے کہ وہ نیکی کر سکے, ذرائع عطا فرمائے کہ وہ نیکی کر سکے. خذلان یہ ہے کہ اس انسان کو ایسے ذرائع میسر ہوں کہ اس کے لیے بدی آسان ہو اور اس کے لیے برائی کرنا جو ہے وہ آسان ہو اور وہ جو ہے برائی میں مبتلا ہونا اس کے لیے آسان ہو جائے, اسے خذلان کہتے ہیں. توفیق خیر و قائد, کہ توفیق ایک بہترین قائد ہے, اٹ از اے بیسٹ لیڈر. What is tawfiq? And they say you will not achieve the tawfiq without your intention. تمہارا ارادہ ہی نہیں ہے. ایک آدمی کے پاس ہزاروں پاؤنڈز ہیں اور وہ ملینئر ہے. اب اسے کوئی کہے کہ حج کر لو, آگے سے کہتا ہے کہ بس دعا کریں اللہ توفیق عطا فرما دے. اللہ توفیق کیا عطا فرما دے کہ کوئی کرین آئے اور اسے اٹھا کر جہاز میں ڈال دے. پیسے اللہ نے دیے ہوئے ہیں, اسباب اللہ نے سارے دیے ہوئے ہیں اور اب وہ اس انتظار میں ہے کہ کہیں سے کوئی ہوا آئے اور ہوا جو ہے اسے اٹھا کر ایروپلین پر ڈال دے یا کعبہ شریف پر اسے لے جائے اور پھر اسے پکڑ کر دوڑائے کہ طواف کر. یہ توفیق کیا ہے؟ توفیق تو وہ ہے کہ جب انسان نیت کرتا ہے تو اللہ اس میں برکت ڈال دیتا ہے, جب انسان ارادہ کرتا ہے تو اللہ اس کے لیے آسانی پیدا فرما دیتا ہے. یہ توفیق ہے. اور ہر وقت ہم یہ کہتے رہتے ہیں کہ دعا کریں کہ اللہ ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرما دے. ارادہ کرو گے, دل کو تیار کرو گے, اپنی سوچوں میں اللہ کی ذات کو لاؤ گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ اپنے سامنے رکھو گے اور پھر تم یہ ارادے کرو گے تو اللہ تمہیں آسانیاں عطا فرما دے. یہ توفیق ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی سوال کرنے والا آیا اور اس نے کہا یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, مجھے بتائیے کہ میں کیا کروں. آپ نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم,
یہ میرے رسول اللہ کی باتیں ہیں. ہر جمعے پر میں بھی گھنٹہ ڈیڑھ آدھا گھنٹہ تو بولتا ہی ہوں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت کم بولتے ہیں، بہت کم گفتگو فرمانے والے ہیں. آپ نے فرمایا انما اوتی تو جوامع القلم، کہ اللہ نے مجھے یہ انعام عطا فرمایا ہے کہ دو لفظوں میں میں سمندر کو بند کر دیتا ہوں. یہ رسول اللہ کا ایک معجزہ ہے. آپ سے کسی نے پوچھا کہ میں کیا کروں، پوری زندگی بتا دی کہ کہ آمنت باللہ ثم استقم، کہ اللہ پر ایمان لایا پھر اس پر ڈٹ جا، ختم بات ہو گئی ہے. لیکن یہ آمنت باللہ ثم استقم کیا ہے، کہ جب تو یہ کہتا ہے کہ میں اللہ پر ایمان لایا ہوں تو پھر اللہ جو کہتا ہے اسے بھی مان، اللہ جس سے منع کرتا ہے اس سے بھی رک، اللہ جس چیز سے ناراض ہوتا ہے اس سے باز آ، اللہ جس چیز سے خوش ہوتا ہے اسے کرتا ہوا نظر آ، اللہ سبحانہ و تعالی جو تجھ سے چاہتا ہے وہ تو کرتا ہوا نظر آ، اور جس سے منع کرتا ہے اس سے تو باز آ. یہی تو ہے کہ آمنت باللہ، کہ میں نے اللہ کو، میں اللہ پر ایمان لایا، میں اللہ پر ایمان لایا، پھر آپ نے فرمایا ثم استقم، اس پر ڈٹ جا. اور یہی ہے کہ انسان اگر اللہ پر ایمان لاتا ہے تو پھر اس کی زندگی اسی طرح نظر آئے جس طرح اللہ سبحانہ و تعالی چاہتا ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالی کیا چاہتا ہے، اللہ یہ تو نہیں چاہتا کہ انسان دنیا کا کوئی کام نہ کرے، اللہ یہ تو نہیں چاہتا کہ بیوی کو بھی چھوڑ دو، اللہ یہ تو نہیں چاہتا لوگوں کے حقوق بھی ادا نہ کرو، اللہ یہ تو نہیں چاہتا کہ کھانے کے لیے انتظام نہ کرو، لوگوں کے ہاتھوں کو دیکھتے رہو کہ کوئی دے گا تو کھاؤں گا، اللہ یہ تو نہیں چاہتا. اللہ سبحانہ و تعالی تو یہ چاہتا ہے خیر من اللہ کے محبوب فرماتے ہیں الید العلیا خیر من الید السفلا، کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ دینے والا لینے والے سے بہتر ہے، اور دینے والا جو ہے وہ بہتر ہے. اگر میرے اللہ کے محبوب یہ ارشاد فرما رہے ہیں، وہ ہر مسلمان سے یہ چاہتے ہیں کہ اتنا کام کر، اتنی محنت کر، اتنی کوشش کر کہ خود بھی کھا اور دوسروں کو بھی کھلانے والا بن جا، خود بھی کھا اور دوسروں کو بھی کھلا. یہ اسلام ہے کہ الید العلیا خیر من الید السفلا. اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات ہیں کہ انسان اللہ کے دین پر قائم رہے لیکن اس کے سارے معاملات چلتے رہیں. کوئی بھی شخص جو ہے اگر وہ آفس میں کام کرتا ہے تو اسلام اسے کہتا ہے کہ خوب کام کر. میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ریسپیکٹ دوز پلیسز یو ارن یور لیونگ فرام دیئر، جہاں پر کام کر رہے ہو اس جگہ کی عزت کیا کرو کہ اللہ تمہیں وہاں سے روزی عطا فرماتا ہے. یہ اسلام ہے. لیکن وہ ساتھ میں یہ بھی کہتا ہے کہ آمنت باللہ ثم استقم، اگر کام پر کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کے دین سے ٹکراتی ہے تو آپ کو دوسری جگہ کام تلاش کرنا چاہیے. اگر معاشرے میں کوئی چیز آپ کے دین سے ٹکراتی ہے تو آپ کو اسے قبول نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کے خلاف آپ کو آواز اٹھانی چاہیے. اگر آپ کے ارد گرد ایسا ماحول ہے جو آپ کے لیے مناسب نہیں ہے تو کوئی دوسری جگہ تلاش کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ انسان یہ کہہ کر کہ میں کیا کر سکتا ہوں، میں کیسے جو ہے تو یہاں پر میں وقت گزار سکتا ہوں اگر میں یہ کروں گا. نہیں، کبھی بھی یہ دل میں نہ لائیں. مرنے کے وقت
فرشتے جب سوال کریں گے تو وہ یہ ایک بات یہ کہیں گے کہ تو یہ کہہ کر اپنے آپ کو بری الزمان سمجھتا تھا کہ میرے لیے کوئی وسائل نہیں تھی، اللہ نے زمین کو بڑا وسیع بنایا ہے، تو کوئی اور راستہ کیوں نہیں تلاش کرتا تھا، کوئی اور جگہ کیوں نہیں تلاش کرتا تھا، کوئی اور جگہ اپنے لیے کیوں نہیں تو وسائل پیدا کرتا تھا کہ وہاں پر تو آرام سے اپنے دین کے مطابق جی سکے اور اپنے فرائض جو ہیں وہ بجا لائے۔ تو ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، لوگوں کو یہ ایک حیرانگی ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو بندے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو بندے ہیں ان کی یہ شان کیوں ہوتی ہے؟ یہ اس لیے ہوتی ہے کہ وہ دلوں سے اپنے رب کو رب مان رہے ہوتے ہیں اور ان کے دلوں میں یہ بات یقین کی حد تک راسخ ہوتی ہے، جمی ہوئی ہوتی ہے کہ میرا رب میرا مالک ہے، جب میں کچھ بھی نہ تھا تو میرے رب نے میرے ماں کے پیٹ میں میری حفاظت فرمائی ہے، جب میں باہر آیا تو باہر آنے کے بعد اس نے میرے آنے سے پہلے میرے رزق کا اہتمام فرمایا ہے اور میری ماں کی چھاتیوں میں اس نے دودھ تیار فرمایا۔ یہ نہیں کہا کہ وہ آئے گا تو اس کے بعد اس کے لیے انتظام ہوگا، اس کے آنے سے پہلے اس کے لیے انتظام ہے، اور میرے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن جب یہ ارشاد فرمایا باتوں باتوں میں کہ میں اب اس دنیا میں میرا کام پورا ہو چکا ہے، تو یہ بات کرنی تھی کہ صحابہ پر ایک غم کی کیفیت طاری ہو گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں چھوڑنے والے ہیں اور وہ اب ہم سے جدا ہونے والے ہیں، میرے آقا غم گسار ہیں، اپنے صحابہ کا غم سمجھ گئے۔ آپ نے فرمایا غم کیوں کرتے ہو، میں یہاں پر بھی تمہارے لیے ہوں، میں وہاں بھی تمہارے لیے ہوں، انا فرات لکم، میں وہاں پر بھی تمہارے لیے ہوں، یہاں پر بھی تمہارے لیے ہوں، وہاں پر بھی تمہارے لیے ہوں۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ انتظامات ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے کہ وہ اپنے بندوں کی حفاظت کرتا ہے، اپنے بندوں کی رہنمائی کرتا ہے، بندوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے، اپنے بندوں کے لیے راستوں کو آسان فرماتا ہے، لیکن ان کی زندگیوں میں نہ خوف ہوتا ہے کہ انہیں کوئی نقصان ہو جائے گا، انہیں کوئی جو ہے تو ڈرا لے گا، اور نہ انہیں یہ غم ہوتا ہے کہ میرے کل کا کیا ہوگا، جو میرے آج کا مالک ہے وہ میرے کل کا بھی مالک ہے، جو میرے آج حفاظت کرنے والا ہے کل بھی وہ میری حفاظت کرنے والا ہے، جو آج مجھے اپنا بندہ کہہ رہا ہے میرا مولا کل بھی مجھے اپنا بندہ کہے گا، نعم المولا و نعم النصیر، بہترین مالک بھی ہے اور بہترین مدد کرنے والا بھی ہے۔ پھر ڈر کس بات کا ہے؟ اسی لیے اللہ اپنے بندوں کی نشانیاں یہ بیان فرماتا ہے کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ پہلے جمعے پر جو آیتیں پڑھی تھیں وہاں پر تو ملائکہ کا ذکر تھا کہ لوگوں نے کہا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور الرحیم۔ یہ آیت جو ہے ایک 24ویں پارے میں ہے اور دوسری آیت 26ویں پارے میں ہے۔ یہاں پر ملائکہ ان سے باتیں کرتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ نزلم من غفور الرحیم، اے دنیا میں بسنے والو، اللہ کے لیے زندگیاں گزارنے والو، اللہ کے لیے اپنی سانسیں لینے والو، اللہ کے نام پر اپنی سانسیں کرنے والو، آج تمہارا یہ حال ہے کہ نزلم من غفور الرحیم،
کہ آج تمہاری یہ ساری جو خاطر ہو رہی ہے، یہ جو تمہاری مہمان نوازیاں ہو رہی ہیں، یہ جو تمہیں اتنی عزتیں عطا کی جا رہی ہیں، یہ کیوں ہو رہی ہیں؟ اس لیے کہ آج خود غفور الرحیم تمہارا میزبان ہے، آج تم مہمان ہو اور یہ ساری مہمان نوازیاں رب کی طرف سے ہو رہی ہیں۔ اور وہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرشتوں کو درمیان سے نکال دیا اور اپنے بندوں کا اس طرح ذکر کیا کہ جب وہ کہتے ہیں کہ میرا رب اللہ ہے، پھر اس پر وہ ڈٹ جاتے ہیں اور پھر انہیں نہ کوئی خوف ہوتا ہے، نہ کوئی غم ہوتا ہے، نہ انہیں کوئی ڈرا سکتا ہے، نہ کوئی انہیں دھمکا سکتا ہے، نہ کوئی انہیں رلا سکتا ہے، نہ کوئی انہیں دبا سکتا ہے، یہ ان کی زندگیوں میں نظر ہی نہیں آتا۔ نہ دبتے ہیں، نہ بکتے ہیں، نہ جھکتے ہیں، بلکہ اپنے رب کے سامنے کھڑے رہتے ہیں، اور ان کا سر جھکتا ہے تو رب کی بارگاہ میں جھکتا۔ مشہور زمانہ بات ہے، حضرت مجدد رحمت اللہ علیہ ایک طرف بادشاہ ہے، دوسری طرف یہ فقیر ہے، اور پھر اسے جھکانے کے لیے کیا کیا جتن کیے گئے۔ ہاؤ مینی ویز دے ٹرائی ٹیکٹکس، ڈفرنٹ اسٹریٹجی، اور پھر ایک ایک وقت یہ آیا کہ یہ نہیں جھکتا۔ اور حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے بندے جو ہیں، کبھی کبھی ان کی یہ شان ہوتی ہے کہ ان کی یہ شان ہوتی ہے کہ وہ ذرا سا سر جھکانا بھی جو ہے اسے گناہ بلکہ شرک سمجھتے ہیں۔ کیونکہ اکبر جو ہے وہ یہ کہتا ہوتا تھا کہ اللہ اکبر کا معنی یہ ہے کہ اللہ از اکبر، جو اذان ہم دیتے ہیں اس نے اپنے طور پر اس کا معنی گڑھ لیا، اور اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ اذان میں میرا نام ہے، شیطان ہے جس طرح بہکائے، جس طرح انسان کو جو ہے گمراہ کرے۔ حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ ایک اللہ کا ایک بندہ، نہ اس کے پاس وسائل ہیں۔ یہ جو لوگ کہتے رہتے ہیں کہ اسلام تلوار سے پھیلا ہے، ہزاروں اللہ کے بندے ہیں جنہوں نے اسلام کی تبلیغ کی ہے، ان کے پاس تو سبزی کاٹنے والی چھری بھی نہیں ہوتی تھی۔ اور حضرت مجدد رحمۃ اللہ علیہ اس وقت اتنے سخت تھے کہ آپ کسی کے سامنے جھکنا تو درکنار، سر جو ہے سر مبارک بھی نیچے نہیں کرتے تھے۔ آخر یہ ہوا کہ اکبر اندر بیٹھا اور چھوٹی سی ایک کھڑکی، اور اس سے حضرت مجدد کو کہا کہ اندر آؤ، اور پلان یہ تھا کہ جب یہ آگے اندر آئے گا تو میں یہ کہوں گا کہ اس نے سر جھکا کر یہ اس کھڑکی سے اندر آیا ہے، تو اس نے میرے سامنے سر جھکا لیا ہے، قربان جاؤں حضرت مجدد پر۔ اور اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، مومن کی فراست سے ڈرا کرو کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھا کرتا ہے۔ حضرت مجدد نے دیکھا کہ یہ کیا تماشا ہے، بادشاہ ہے وہ اندر کوٹھڑی میں بیٹھا ہوا ہے اور مجھے کہتے ہیں کہ کھڑکی سے اندر جاؤ۔ فوراً سمجھ گئے، اور آپ نے فرمایا اچھا یہاں سے جانا ہے، اور آپ نے سب سے پہلے اپنے پاؤں اندر کیے اور پھر اپنا سر ایسے کرتے ہوئے آپ اندر داخل ہوئے، اور اکبر سمجھ گیا کہ یہ اللہ کا بندہ میرے سامنے جھکنے والا نہیں ہے، کھڑکی سے بھی جھک کر داخل نہیں ہوئے، اپنے سر کو اٹھا کر ہی چلے۔ یہ اللہ کے بندے ہوتے ہیں کہ ان کا سر کٹ تو سکتا ہے لیکن جھک نہیں سکتا، جھکا نہیں کرتا، نہ وہ بکتے ہیں، نہ وہ جو ہے تو ڈرتے ہیں، اور نہ ہی وہ جو ہیں تو کسی سے دبتے ہیں۔ وہ اپنے اللہ کے ساتھ جو تعلق ہے اسے قائم رکھتے ہیں، اور اپنے رب کے ساتھ ان کا جو تعلق ہوتا ہے وہ اسی کے لیے جیتے ہیں۔ قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، یہ ان کا نعرہ ہوتا ہے کہ لوگوں کیوں مجھے چھیڑتے ہو، میرا تو جینا بھی اسی کے لیے ہے، میرا تو مرنا بھی اسی کے لیے ہے، میرا تو اٹھنا بھی اسی کے لیے ہے، اور میرا بیٹھنا بھی اسی کے لیے ہے، میری نمازیں بھی اسی کے لیے ہیں،
اور میرے واعظ اور تقاریر بھی اسی کے لیے ہیں، میری ہر چیز میرے رب کی ہے اس لیے کہ میں اس کا ہوں اور وہ میرا رب ہے۔ اے اللہ ہمیں ایمان کی مٹھاس عطا فرما، اے اللہ ہمیں ایمان کی لذت عطا فرما، اور ایمان کی جو جرت ہے اے اللہ وہ ہم مسلمانوں کو عطا فرما۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، ایمان کی جرت کا یہ معنی نہیں ہوتا کہ انسان جنگلی ہو جائے، نہیں، مومن انتہائی اعلیٰ اخلاق کا مالک ہوتا ہے اور اس کی زندگی کے اندر انتہائی اعلیٰ صفات ہوتی ہیں، جنگلی ہونے کا نام ایمان نہیں ہے۔ اے اللہ ہمیں سمجھ عطا فرما اور ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جگہ عطا فرما۔ هو الله العلي امسح دموعك رحيم يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم۔